बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं आपका मुआलिज हकीम मोहम्मद आसम और आपको अपने यूट्यूब चैनल राज़ शिफा में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आजकल गर्मियों का मौसम है। गर्मियों के मौसम में ही एक मरज़ अक्सर देखा जाता है। आपने भी देखा होगा, शायद ही किसी घर में कोई ऐसा मरीज़ हो या कोई बंदा इस मरज़ के मुतल्लिक़ ना जानता हो। इसे हम यरकान भी कहते हैं, पीलिया भी कहते हैं और जॉन्डिस भी कहते हैं। इसमें होता क्या है कि इंसान का सारा जिस्म जो है वो पीले रंग का हो जाता है। इंसान की आँखों का रंग पीला होना शुरू हो जाता है। इंसान के नाखून, इंसान की ज़बान, होंठ और पूरा जिस्म जो है वो पीले रंग का हो जाता है। इसे हम यरकान कहते हैं। यरकान क्यों होता है और ये जिस्म में पीला रंग क्यों हो जाता है? हमारे पास एक, दो या तीन मरीज़ या काफ़ी मरीज़ ऐसे भी आए यरकान के, पीले यरकान के, कि उन्होंने जो कपड़े पहने हुए थे सफ़ेद रंग के, आप यकीन करें कि वो जो कपड़े हैं सफ़ेद रंग के, उनका रंग भी पीला हो गया था। इतना शदीद यरकान था उन पे। इसमें भूख बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। पेशाब जो है, पेशाब का रंग पीला हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा पीला और गाढ़ा हो जाता है। जिस तरह सरसों का तेल होता है, उस तरह का जो इस पेशाब का है वो रंग हो जाता है। इसमें स्टूल जो पास होता है, पखाना जो आता है, वो तकरीबन सफ़ेद रंग का होता है। सफ़ेद रंग का पखाना आना शुरू हो जाता है। मरीज़ आस्ता आस्ता कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। मरीज़ के जो बदन की कमज़ोरी है, जो जिस्मानी कमज़ोरी है, वो दिन ब दिन बढ़ती जाती है। और ऐसा भी हो जाता है, इसमें अक्सर हो जाता है कि मरज़ की शिद्दत बढ़ने से बुखार होने लगता है, बुखार भी तेज़ हो जाता है। ये जो पीला यरकान है ये क्यों होता है? और ज़्यादातर ये गर्मियों के मौसम में ही होता है, तकरीबन होता ही गर्मियों के मौसम में है। तो इसमें एक तो गर्म ग़िज़ाएँ ज़्यादा खाई जाती हैं और ठंडे मशरूबात का इतना ज़्यादा एहतमाम नहीं किया जाता। पानी भी पिया जाता है तो बहुत शदीद ठंडा पिया जाता है। और होता ये है, जिगर का एक एंजाइम होता है बिलीरुबिन, इसकी जो तादाद है, इसकी जो ये एंजाइम पैदा करता है, वो उसकी मकदार, बिलीरुबिन की मकदार बढ़ जाती है। उसके बढ़ने से ये जो मर्ज़ है ये ज़्यादा हो जाता है। इसकी एक मखसूस मकदार है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है, तीन वजहें तकरीबन इसकी होती हैं, तीन रीज़न होते हैं इसके, कि या तो खुलियात का टूट फूट का शिकार हो जाते हैं, जिगर के जो खुलियात होते हैं, या पित्ते में पथरी आ जाती है, या स्टोन या पथरी या ट्यूमर वगैरह हो जाता है। इस वजह से भी ये मामला बन जाता है, या जिगर की कमज़ोरी से। असल में इसका रंग जो है वो पीले रंग का होता है। हम इसे अपनी तिब्बे यूनानी में हम इसे सुफरा कहते हैं। सुफरा जो है वो पित्ता जो है वो स्टोरेज करता है इस सुफरा को। और जब बाज़ का पित्ते में ट्यूमर या पथरी पित्ते के मुंह में आ जाए, मुंह के आगे आ जाए, और उस वजह से भी ये जो मर्ज़ है वो बढ़ जाता है। ये एक स्टोरेज है, फासद मवाद है जो जिगर इसको बाहर निकालता रहता है। जब जिगर कमज़ोर हो जाए या बिलीरुबिन जो है वो ज़्यादा बढ़ जाए, तो जो खून का रंग है ये रंग उस पर गालिब आ जाता है। उसकी वजह से, उसके बढ़ने की वजह से, उसके गालिब आने की वजह से हमारा जिस्म जो है वो पीला होना शुरू हो जाता है। हमारी आँखें जो हैं वो पीली होनी शुरू हो जाती हैं, चेहरे का रंग, और ये जितना भी हमारे पूरा नाखून से लेकर बालों तक, पैर के नाखून से लेकर बालों तक हमारा जिस्म जो है वो पीला हो जाता है। और बाज़ औक़ात अक्सर ये जो छोटे नौमौलूद बच्चे होते हैं, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन के बच्चे होते हैं, उनमें भी
اکثر یہ معاملہ ہو جاتا ہے، زیادہ تر وہ اس لیے ہوتا ہے کہ کیونکہ شروع سے لے کر دوران حمل جب شروع ہوتا ہے اس وقت سے لے کر ڈلیوری تک تقریباً بے شمار قسم کی مختلف قسم کی ادویات کھائی جاتی ہیں۔ ان ادویات کی وجہ سے بھی اور گرم جو غذائیں ہیں یا گرم ادویات کی وجہ سے بھی بچے کے پر اس کے اثرات ہوتے ہیں، اور یہ جو بچے کا رنگ ہے، بچے کی آنکھیں ہیں، وہ پیلی ہونی شروع ہو جاتی ہیں۔ اس کا کوئی زیادہ علاج نہیں کرنا پڑتا، نہ ہی اس میں کسی قسم کی دوائی کی ضرورت پڑتی ہے۔ چند منٹ صبح بس دھوپ میں رکھنے سے یہ 1-2 ہفتے میں بہتر ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ بڑوں کو ہو تو اس کے لیے مکمل علاج ہے۔ الحمدللہ 3-4 دن یا 5-6 دن کا ایک علاج ہے، بہت ہی اچھا اس کا علاج ہوگا، اور اللہ کے فضل سے 1-2 دن میں ہی آپ اس کے اثرات دیکھ لیں گے۔ لیکن کوشش یہ کرنی ہے جب یہ یرکان ہو جائے تو کوشش کریں کہ جتنی بھی گرم غذائیں ہیں وہ روک دیں، آئلی چیزیں بالکل بند کر دیں، آئلی چیزیں بند کر دیں، گرم غذائیں روک دیں، سبزیوں کے سوپ استعمال کریں۔ اول تو بھوک لگتی ہی نہیں، لیکن کوشش کریں کہ سبزیوں کے سوپ استعمال کریں، یا فروٹ وغیرہ موسمی جو فروٹ ہے وہ زیادہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ اس سے یہ معاملہ جو معدے کا معاملہ ہے وہ آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ پودینہ، سبز پودینہ اور ہرا دھنیا، اس کی چٹنی بہت اچھی ہے اس معاملے میں۔ اگر اس کی چٹنی بھی استعمال کی جائے، اگر مولی کا موسم ہو تو مولی اور گاجر، اگر مولی کا موسم ہو یا مولی کے سبز پتوں کا پانی جو ہے وہ اس کے لیے اکسیر کا حکم رکھتا ہے۔ تو ناظرین اب اس کے علاج کی طرف آتے ہیں۔ ایک آپ کو جوشاندہ دیں گے، بہت مزیدار سا جوشاندہ ہوگا، اور ایک آپ کو علاج بتائیں گے، پاؤڈر دیں گے۔ دونوں چیزیں آپ نے اپنے استعمال میں رکھنی ہے۔ انشاءاللہ 4 سے 7 دن کے اندر اللہ کے فضل سے آپ کا جسم بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ چہرے کی رنگت، آنکھوں کی رنگت، ناخن کی رنگت اور موشن جو ہے، پخانہ جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ پیشاب کی رنگت جو ہے وہ بہتر ہونی شروع ہو جائے گی۔ سب سے پہلے تو ایک قہوہ ہے، بہت مزیدار اور لذیذ قہوہ ہے۔ اس میں 4 چیزیں ہیں۔ آپ نے 3 دانے آلو بخارے کے لینے ہیں، اور 5 دانے آپ نے املی کے لینے ہیں، آدھا چمچ آپ نے زرعی شیری لینی ہے، اور آدھا چمچ ٹی سپون آپ نے تخم کاسنی لینی ہے۔ 4 چیزیں، آلو بخارا 3 دانے، اور املی جو ہے وہ 5 دانے، زرعی شیری آدھا چمچ ٹی سپون، اور آدھا چمچ ٹی سپون ہی آپ نے وہ لینا ہے تخم کاسنی۔ یہ 4 چیزیں 1 گلاس پانی میں بھگو دیں، اور مٹی کا برتن ہونا چاہیے جس میں آپ بھگوئیں، وہ مٹی کا برتن ہو، گلاس ہو یا مٹی کی چھوٹی سی کوئی آپ لے لیں، وہ پیالہ لے لیں، اس میں بھگو دیں۔ صبح اٹھ کے آپ اس کو ہلکی آنچ پہ رکھ دیں، آدھا پانی باقی رہ جائے تو پی لیں۔ صبح اور شام یہ پینا ہے آپ نے، اچھی طرح اس کا جو پانی ہے وہ نچوڑ لیں، مل لیں، ملنے کے بعد آپ پی لیں۔ انشاءاللہ صبح و شام یہ پانی آپ نے پینا ہے۔ اللہ کے فضل سے 4 دن سے زیادہ انشاءاللہ زیادہ دیر نہ ہوگی، 4 دن سے پہلے ہی آپ کو خود دیکھیں گے کہ ہمارا جسم بہتر ہونا شروع ہو گیا، بھوک بہتر ہونی شروع ہو گئی ہے، پیشاب کا رنگ، جسم کا رنگ جو ہے، آنکھوں کا رنگ جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو گیا۔ ایک تو آپ نے یہ استعمال کرنا ہے۔ دوسرا ایک پاؤڈر ہے، بالکل سستا سا، عام سا، آسانی سے کسی بھی پنساب اسٹور سے مل جائے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے افسن 3 لینی ہے، 30 گرام آپ نے افسن 3 لینی ہے، 30 گرام آپ نے افسن 3 لینی ہے، 30 گرام آپ نے ریون خطائی لینی ہے، اور 30 گرام ہی آپ نے تخم کاسنی لینی ہے۔ یہ تینوں چیزیں 30 گرام لے کے آپ اچھی طرح پیس لیں، اور ان کے کیپسول بھر لیں، 00 بڑے کیپسول بھر لیں، 1 کیپسول صبح، 1 دوپہر، 1 شام، تازہ پانی کے ساتھ آپ استعمال کریں۔ انشاءاللہ العزیز آپ کا یرکان والا معاملہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیمو پانی کا استعمال آپ زیادہ کریں، کچی لسی کا استعمال آپ زیادہ کریں، اگر ہو سکے گنے کا جوس جسے ہم رو کہتے ہیں
وہ مل جائے وہ آپ زیادہ استعمال کریں. اور دوسری چیز سب سے بہتر جو ہے اگر ہو سکے تو اناردانے کی چٹنی بنا کر وہ پودینہ دھنیا ہرا دھنیا اور اناردان ان کی چٹنی بنا کر آپ لازمی استعمال کریں. انشاءاللہ یہ معاملے آپ کے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. تو بہت زیادہ دیر نہیں, انشاءاللہ دوسرے دن سے ہی آپ بہتری محسوس کرنا شروع رکھیں گے انشاءاللہ. اللہ کے فضل سے آپ یہ چیزیں استعمال کریں, اللہ پاک آپ کو اس مرض سے مکمل شفا دے گا. اللہ پاک آپ کو, مجھے اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. اللہ